لوٹی جانا ہے مارو سارے چھوڑا مانا لا کوئی نہیں لیکن کہیں بغیرت دی جرت نہیں جو میری پردادار دو اک جا کے دیکھو بی بی اکل مار کا دی ظالمو میں کوئی تھوڑی کہہ دینا میں تا بھیرا دی محبت دی صدقے جی میں ہزار دفعہ کہاں میں تھوڑی کہہ دینا میں بھیرا دی محبت دی کہہ دینا اگر میں کم بھیرا جی میں لکھو اور میرے گلچ بھیرا بہی پا کے آکھیا آلیہ بھینڈ تو شام نہ گئی لوگ باغی سڑے سن میں صدق اور یاد رکھے چھینا لیو اگر انہ دے واسچ ہوئے نا واسچ ایلی دیاں دیاں کو دیکھوں یا ہاتھ لاؤں وط کڑیاں آ پوا منا انہ کڑیاں نہیں پویاں انہ ترتیے گنڈ بنا کے مولا سجادی میں پردہ داراں چ رکھیے تو بی بی آدھے سجاد ایک کیڑی شے ہے رو رو کے کھڑے آدھے نمہ جڑا دین سکھایا سے نا مسلمان آئیں دا اجاب دیتا ہے میں لکھ بڑی اکا یہ جڑا دین سکھایا سے نا ماں یہ مسلمان اجاب دیتا ہے بی بی وطن علی میں گنڈ کھولیے تو میری سینڈ دی کڑیاں تنی گا پھائیے معاف کر دے وے ہک کڑی چاہیے وطن ہک ایک پردہ دار بی بی دو ڈٹھائے تو وطن اپنے آپ نال میری سینڈ بیٹھیا دیے کہ کو پواما اس علاقے علیوں میں گمی بھرے حسین دی قسمیں اس ویلے کربلا دی زمین ہی حل گئی ہے جڑے ویلے سارا تو پہلے اصغر دی مات بی بی آدھی رونے علی دن ہی میں کو وزنی دے ور صدقے رونے علی دن ہی میں کو وزنی دے ور پوا ماتمیوں میں گمی بھر دی قسمیں ہر پردادار بی بی کو آلیہ سین وزنی دے ور پوا میرے تکرو سوال آلیہ سین کو وزنی زیور چاچا جی کہیں پوائیں آلیہ سین کو فیضہ سین پوائیں اور میرے تکرو سوال اپنے ہتھان دے نال بولو ہتھان دے نال دھی دے ہاتھ بڑھنا سوکھا کم ہے جواب دو ہتھان دے نال دھی دے ہاتھ بڑھنا سوکھا کم ہے فیضہ سین ہر جھات دے جو زندگی منگی کدہی موت ہی منگی سے میں کو ممبر حسین دی قسمیں اون ویلے موت منگیے جڑے ویلے آلیہ سینہ کہے اماں میں کو کڑیاں کو بی بی حدی ہے میں مرونیا نبیان دے سلطان کو زندگی صدقے میں لکھواری اکھان زندگی کیوں منگی آئی جدہ علی دیاں دیاں وزن دیور چاچا جی پاک کھڑی ہیں نا بی بیاں وزن دیور تے بی بیاں دی صف بن گئیے وطن علی اتھائیاں درانا صف تا ہوں دیے نمازیاں دیے بی بیاں دی صف کیوں بنیے بھائی جان میں کو ممبر دی قسمیں صف این واسطے بنیے جو رسی ہی کہے تے جدہ صف بن ونیے تے نماز تو شروع تھیں دیا نہ بولو تے جدہ ہی نماز شروع کرو وط بندہ تکبیرات علی رام واسطے ہاتھ بلند کریں دے میں کو ممبر حسین دی قسمیں علی دیا نوہاں تے دھیاں تکبیرات علی رام واسطے ہاتھ بلند کیتے نا بی بی آن دے ہاتھ وقت سال واپس نہیں ہے میں اس جی میں لکھو رہی میں نو کر رہا سال واپس نہیں ہے بغیرت آدھن شام جڑنے ہیں مسومہ سینہ دی اممہ بابی دو نوے سان بی بی آدھی رو نہیں تے کو بابا ملیں دیا مسومہ وال کو لمحہ میں دے ہاتھ بدھے ہوئے بی بی آدھی سر حلائی سلاک کے لئے مسومہ سر حلائے کربلا دی زمین حل گئی ہے اتھائیں شمر تازیانہ چاہ کے نا شمر تازیانہ چاہ کے سجاد علی پاسے دوڑے بی بی میں جی ویڈی کھڑی ہے نا بی بی آدھی او پہ غیرہ زمانے دا او بی اٹھے میں تو ضربہ مریندہ رہی ہیں میں چھپ کر کے دے دی رہی ہوں بی بی آدھی میں دے پتر دے کول نامی نیتا قیامت آوے سیا آدھے سجاد قیامت تا نہیں آگئی میرے امام آدھے ظالمہ قیامت سغرہ ہو سکتی ہے کیوں پہ بنے دے ہو میرے امام آدھے رومان جو نوے دے دے آدھے سجاد چلو ہی کی قوین دی جازتے وطن علی ہو کدھے ہی ڈٹھائی وے جو بھیرا دی لاشتے بھینڈ کو ہی قوین دی جازتے جد آنکھیں نہ ہی کی قوین دی جازتے اتھے ہی بی بی سجاد علی پاس رٹے بی بی آدھے واللہ ایو ای بہوے بی بی آدھے ونے دے دیا دے گنزدہ گی میں بی ہے بی بی آدھے ونے دے دیا دے گنزدہ
بڑی سی جی بابا جی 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 بابا میں نوکراں میں ہزار دفعہ گا بی بی آدی ونج دے دیا ڈکن سجدہ کیویں دیتا سی غیرت دلیوں میں کمی مرد گزمیں بی بی ٹر پئیے غیرت دلیوں سے بے کتاب لکھتے چویتی بے سین میری چڑیے دے بدلتی ہے پھرا نظر نہیں آیا عقل مار گا دی سجا تیر پتھر ان میں کو میرا نظر نہیں بھی آندا آواز آندی اما تیران دے پتھراں دے دے بھرا دی لاش بی بی عقل مار گا دی تیروں پتھروں میرے بھرا دی لاش جوڑو میں وین کرنے تیران جواز یوں ویلے آگئی جڑے ویلے لٹی گئی ہے آواز آندی اما جی بابا میں نوکراں میں ہزار دفعہ کا جی میں لکھوری اکا تیر پتھر اڈن لگے غیرت تلیو بھئی جان میری سین بھرا دی لاش دے نال آ کے بہ گئی ہے پہلا وین کر گیا دی شبیر کوئی جواب نہیں آیا دوجا وین کر گیا دی مظلوم کوئی جواب نہیں آیا تریجا وین کر گیا دی پردیسی بابا جی کوئی جواب نہیں آیا اسی لا کے لیو چوتھائیو جی وین کی دے کربلا دی زمین ہل گئی ہے بی بی آدی نئے جبولیندا اکبر دی جگیر دا مانئی بی بی آدی اکبال میں شام ویندی جی بابا جی بابا میں نوکا جی میں لکھوریا گا غیرت تلیوں میں کمیمبر دی گزا میں بی بی آدی نئے جبولیندا غیرت تلیوں میں کمیمبر دی قسمیں بابا جی میں کمیمبر دی قسمیں میرے امام دی لاش حل گئی ہے حقل مار گا دینا لیا بھین میں تیرے دن رازا بی بی آدیا کیوں نرازے کڑی سنا ہوئی جو پردیس جی بھیرا بھینا دن رازے ہوئینا میرے امام آدیا لیا بھین میں کل دا گھٹا میں کو نانا ملنے میں کو بابا ملنے میں کو حسن بھیرا ملنے حقل مار گا دینا لیا بھین تیرا راڈ داریاں ملن کیوں نہیں آئی بی بی بھرا دی لاش دینا لبہ گئی ہے حقل مار گا رو رو گیا دیا اجاں خون دہر تیری کر دن دا میرا ویرن بند نہیں تھیا ایک دستا گی جی بابا اچھا بابا میں نو جی جی میں حضا جی میں لکھوریا گا غیرت دلیوں میری زیر رنیے رو رو گیا دیا اچھا خون دہر تیری کر دن دا میرا ویرن بند نہیں تھیا ایک دستا گھینا بابا میں نوکر جی جی میں ہزار دفعہ غیرت تلیو بابا جی جدا سیدان دا قافلہ شام دے بازار اچ گئی ہے غیرت تلیو مومن جتھاں وی علی دیاں دھیاں گئیں رش بددا رہی ہے غیرت تلے ہک ٹائم بابا جی او جی آئے اچانک رج گھٹن لگی ہے مسوما زینا دی سجاد رج گھٹدا کیوں بھی ہے غیرت تلے میرے امام دے بھیل لوگ نماز پڑھن پویں دے نا جڈا نماز دا نام ہے بی بی سجاد تو ڈٹے رو رو گیا دی تے کو سمجھ کے ہو جا تو او زمانے دی تے پوچھ دیا وی سجا دے اے لوگ نماز او کیوں پڑھ دین وہ میرے پیو دے قتال جی
ਪਾਓ ਬਈ ਜੀ।